मैं आई कम इन सेठ? वो दरवाजा खोले अंदर फ्लैट में दाखिल होती मुस्कुरा कर बोली। उसके पीछे रोमियो उसके अंदाज पर मुस्कुराता हुआ आया। तुम ऑलरेडी अंदर दाखिल हो चुकी हो। सेठ ब्लैक लॉन्ग कोट ब्लैक ग्लासेस पहने लेडी बॉस को अंदर आते देखकर गुस्से से बोला, ग्रेट, मैं तुम्हारी आई साइट चेक कर रही थी। वो कहती हुई उसके सामने सोफे पर बैठी। सेठ ने उसके बैठने पर ग्लास लबों से हटाकर अपने पास बैठी लड़कियों को जाने का इशारा किया। वो सर हिलाती चली गई। तब वो उसकी जानिब मतवज्जा हुआ जबकि नजरें रोमियो पर थीं जो बेतकल्लुफ सा सामने से अंगूर और लेग पीस उठाकर खा रहा था। तुम्हारी यहाँ आने की वजह लेडी बॉस, ये तुम्हारा पाकिस्तान नहीं। तुम जानती हो यहाँ तुम्हारी हुकूमत नहीं। आह हाँ सेठ, हुकूमत नहीं, हमारी वहशत है जो पूरी दुनिया पर छाई है। मुल्क ममालिक गिनना छोड़ दो। टांग पर टांग चढ़ाए उसने कोहनी सोफे की बैक से टिकाई। बादाम से फुल मुंह भरे रोमियो उसे देखता दिल पर हाथ रख गया जो धक धक कर रहा था। आह यार, कितने दिन हो गए चिलगोजे नहीं खाए। वो दूसरी तरफ चिलगोजे देखकर तड़प कर उनसे मुट्ठियां भरकर अपनी जेबें भरने लगा। काम की बात करो, वो गुस्से से बोला। पाकिस्तान क्यों आए थे? रोमियो को मजीद मुट्ठियां भरकर अपना रुमाल बांधते देखकर उसने बूट का मुंह टेबल की एक साइड पर मारा कि ठा के साथ वो एक जानिब गिरी। रोमियो और सेठ हड़बड़ा गए। टेबल समेत सब कुछ अब नीचे पड़ा था और रोमियो खूनख्वार नजरों से मुस्कान को घूर रहा था। जवाब नहीं दिया। सेठ को पहलू बदलते देखकर वो बेल्ट से गन निकालती बोली, देखो मिसी लेडी बॉस, मैं वहां काम से आया था। उस लड़की के रेप का मुझ पर इल्जाम लगाया है तुम्हारे गैंग ने। ओके। वो मानकर सर हिला गई और अपने कोट से एक लिफाफा निकालकर उसकी गोद में फेंका। सेठ ने नासमझी से देखते वो लिफाफा उठाया और उसे खोलते देखा तो उसकी खुद की तस्वीरें थीं जिसमें उसके चेहरे पर नाखून लगे थे, जबकि दूसरी में वो लड़की रोती हुई उसके घर से निकलकर भाग रही थी। सेठ की रंगत जर्द पड़ गई। ये केस तुम्हारा नहीं, मैं इसके बारे में इज्जत से बात करूंगा, तुम बीच में मत आओ मिसी। वो गुर्रा कर बोलता उठ खड़ा हुआ। बैठ जाओ सेठ, अभी मेरी बात मुकम्मल नहीं हुई, वो गुर्रा कर बोली। रोमियो की आंखों में तारे चमक उठे जबकि सेठ गड़बड़ा कर बैठा। अलबत्ता अब लाउंज में गार्ड्स चारों तरफ हथियार लेस आ चुके थे। चिलगोजे खाते रोमियो ने तो हैरत से देखा पर मिसी सरसरी नजर डालकर सेठ की तरफ रुख किया। तुम्हारे पास 2 मिनट हैं, या तुम खुद को गोली मारो या मेरे आगे सर झुकाओ। केस ऊपर लड़ेंगे जब मुलाकात होगी। वो ट्रिगर पर उंगली रखकर बोली और अपना पांव हिलाने लगी। तुम्हें समझ नहीं आ रहा? मैंने नहीं किया उसका रेप। मैं क्यों सर झुकाऊं? निकलो अभी, वरना यहां से लाश जाएगी तुम्हारी। वो बिफर कर उठ खड़ा हुआ। मुस्कान मुतबस्सिम होकर उसके चमचों को देखती कंधे उचका गई। वो उठी। रोमियो हैरान हुआ। क्या सच में उसकी जूलियट जा रही थी हार मानकर? वेल सी। अपने गुलाबी लबों को मध्यम सी हरकत देकर लॉन्ग बूट की टिक टिक के साथ उसने जाने के लिए रुख मोड़ा। भाई एक। रोमियो शुश्तर सा उसके सुनहरी बाल पुष्ट पर देखता कंधे उचकाकर सेब की इजाजत लेकर उसके पीछे भागा। जहां गार्ड्स ने हथियार नीचे किए वहीं सेठ ने सुकून का सांस लिया और अपना खुश्क हलक तर करते मशरूब का ग्लास मुंह से लगाया ही था कि तभी फिजा में ठा के साथ उसके पीछे खड़ा गार्ड धड़ाम से नीचे गिरा। आह करते चीख के साथ सेठ के मुंह से ग्लास नीचे गिर पड़ा और उसने वहशत ज़दा होकर पीछे पड़े अपने आदमी को देखते सामने देखा तो वो दराज कद सुनहरी बालों वाली लड़की उसे देखकर मुस्कुराई और सर को दाईं जानिब मखसूस जिम्बिश दी। बाकी की तुम्हारे लिए, कहने के साथ ही उसने गन को बेल्ट में लगाया। जहां रोमियो शुश्तर था वहीं फिजा में फायर्स की आवाज गूंज उठी। वो कलाबाजी मारती एक से उनका हथियार छीनकर उन्हीं पर हमला आवर होती उसके गार्ड्स के सर, मुंह, सीने का निशाना ले रही थी।
और वो पिलर के पास खड़ा तेज तेज हाथ चलाता चिलगोजे छील कर मुंह में डाल रहा था। ओह तेरी! अभी वो जूलियट के शहर में जकड़ा हुआ था कि एक गार्ड की घूमती हुई लात उसके सर का निशाना लेने लगी। ये तो शुक्र था वो वक्त पर झुक गया। नतीजतन उसके सारे चिलगोजे फर्श पर पड़े थे। साले तेरी आंख! तूने मेरे चिलगोजे जाया कर दिए। वो जख्मी बना धाड़ता उसके कानों को पकड़े सर अपने घुटने पर मार रहा था। पर वो तो सर के थे। घूमते सर के साथ उस गार्ड ने अपने बचाव के लिए हाथ पैर मारते चीख कर कहा। रोमियो चौंक गया। हाँ यार, बात में तो दम है। एकदम उसे छोड़ते हुए खजालत से कहा। गार्ड अपना सर थामता लड़खड़ाने लगा और रोमियो नीचे बैठा चिलगोजे समेट रहा था। वो अकेले ही मुकाबला कर रही थी। वक्तन फवक्तन उस पर भी नजरें जा रही थी और वो जानती थी ये उसका बदला है शादी का ना बताने पर। और अगर वो बताती तो वो उसे किडनैप कर लेता, ये भी जानती थी। यहाँ आते हुए वो उसे पहले ही बता चुका था कि आज तुम मर जाओगी और एसपी बेवा हो जाएगा। क्योंकि अगर मीसनी किडनैपर की नहीं तो एसपी की भी नहीं होगी। अगर वो चाहता तो सेकंड में खेल खत्म कर सकता था, पर वो अनजान बन रहा था, जैसे कुछ हो ही नहीं रहा। अलबत्ता गोलियों से अपना बचाव पूरी तरह कर रहा था। यू मुसलसल घूमते सर को संभालते उस गार्ड ने गन उठाई और रोमियो के सर का निशाना लेने लगा। वो सरसरी सी एक नजर डालकर वापस नीचे देखने लगा, जबकि उस गार्ड की उंगली ट्रिगर पर भी नहीं पहुंची थी कि उसके कान, मुंह, आंखों, नाक से आहिस्ता से खून की बूंदें नीचे गिरी और साथ ही वो खुद लहराकर रोमियो के रुमाल में रखे चिलगोजे के ढेर पर गिरा। वो सदमे में उसे देखता रह गया। हवा में आती गोली उसके सर को जुम्बिश देने पर कान के पास से सरसराती हुई पिलर में ठा से लगी और वो होश की दुनिया में लौटा। साले की गंदी नजर लग गई होगी। बुड़बुड़ा कर हाथ उसने झाड़े। जब नजरें मुस्कान की तरफ उठाई तो वो आखिरी बंदे का निशाना ले रही थी। उसे फिर से सदमा लगा उसे जिंदा देखकर। सेठ हवास बाख्ता सा खड़ा था, जबकि मिसी गार्ड के सीने पर अपना बूट पे मुकीद पांव रखे अब उसके सीने का निशाना ले रही थी। हाँ तो अब बोलो सेठ। वो चलती हुई सेठ के सामने रुकी। मिसी, मैं तुम लोगों के गैंग का हिस्सा रह चुका हूं। उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही उसने गन का रुख उसकी तरफ किया। सेठ कांपता लरसता हुआ उसके कदमों में बैठ चुका था। यहां साइन करो। उसने पेपर्स पेन कोट से निकालकर उसके सामने किए। वो हरासा उलझकर उसे देखने लगा। डरो नहीं, ये बस तुम्हारी प्रॉपर्टी के पेपर्स हैं कि तुम अपने होशो हवास में रोमियो स्पेन के जूलियट रेस्टोरेंट ऑनर की मौजूदगी में अपनी सारी प्रॉपर्टी अंजला शफीक के नाम कर रहे हो। पर रोमियो के साथ वहां मौजूद तीनों लड़कियों के नाम लेती हुई बोली। सेठ के पास कोई चारा नहीं था अपनी जिंदगी की जमा पूंजी सिसकते उस लड़की के नाम कर गया जिसके साथ उसने ज्यादती की थी। पेपर्स साइन करने पर रोमियो ने उठाकर पढ़े तो आंखें चुंधिया गईं। मुझे लगता है नेक्स्ट मुझे इस लड़की को किडनैप करना चाहिए। वो दिल में सोचता हुआ मायनी खेजी से मुस्कुराया। मुंह खोलो, उसने ऑर्डर दिया। सेठ हवास बाख्ता हो गया। क्यों? देखो मैंने कर दिया सब जो तुमने मुझे कहा, अब मुझे जाने दो। वो डरता हुआ हाथ जोड़ गया। मुंह खोलो सेठ, वो चबा कर बोली, पर वो हरासा नफी करने लगा। रोमियो ने उकता कर देखा और अगले ही लम्हे उसकी दोनों उंगलियां उसकी आंखों में मौजूद थीं। जहां लाउंज में दिल दहला देने वाली चीखें गूंजी थीं, वहीं उसका मुंह पूरा खुल गया। रोमियो ने अपनी खून आलूदा दोनों उंगलियां आंखों से निकालकर उसके कपड़ों पर साफ की और मिसी ने मुस्कुराते हुए उसके खुले मुंह में गन का मुंह डालकर ट्रिगर दबाया। उस लड़की का घर कहाँ है? बाइक पर बैठते वो सरसरी सा पूछने लगा, पर मिसी उसकी सोच को अच्छी तरह जानती थी। वो लड़की नहीं, अभी 15 साल की बच्ची है और घर तेरे जैसे खबीस की नजरों से ओझल ही रहे तो बेहतर है। वो रेस देकर उससे पहले ही वहां से निकल गई थी।
رومیو دانت پیستے اس کے اڑے بال دیکھ رہا تھا اور خود بھی اس کے پیچھے ہوا۔ مجھ سے کوئی چھپ سکا ہے بھلا؟ فضا میں کہا لگاتے ہوئے اس نے کہا۔ مسکان جب اپنے فلیٹ پہنچی تو وہاں اپنے آدمی کو موجود پا کر حیران رہ گئی۔ تم یہاں؟ فلیٹ کا ڈور ان لاک کرتے ہوئے اس نے پوچھا۔ میم آنا پڑا، آپ سے کانٹیکٹ نہیں ہو پا رہا تھا جبکہ آپ تک صورتحال پہنچانا ضروری تھی۔ وہ اس کے پیچھے مؤدب سا کھڑا ہوا تھا۔ بولو کیا کہنا ہے؟ صوفے پر بیٹھ کر اپنے بوٹ اتارتی وہ بولی، پر دوسرے لمحے اس کے ہاتھ ساکت پڑ گئے اور نظریں اس کی جانب اٹھیں جہاں وہ اس کی غیر موجودگی میں ہوئے حالات سنا رہا تھا۔ میم، آپ کی بیٹی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، جبکہ میڈم آپ کا بچہ، وہ قہر زمان، مجھے ابھی اسی وقت پاکستان کی ٹکٹ چاہیے۔ موو بیک فاسٹ۔ وہ گرا کر اٹھی اور اپنے اتارے بوٹ واپس پہنے۔ میرا بچہ؟ وہ پاگلوں کی طرح بڑبڑائی ہوئی اپنے بال مٹھیوں میں جکڑ گئی جبکہ نظروں کے سامنے وہ سفید بلینکٹ میں دبکی سوئی ہوئی گلابی چہرے والی حور العین لہرائی، ساتھ ہی کانوں میں مما گونجا۔ سوامی، اس کی کیا حالت ہوگی؟ برہان کے چہرے کے ساتھ آسیہ بیگم، کمال صاحب، نور العین، سب کے چہرے لہرائے۔ اسے لگا وہ تیش میں پاگل ہو جائے گی۔ سنہری آنکھوں میں لہو سا اتر آیا اور وہ ضروری چیزیں سمیٹ رہی تھی۔ بریف کیس اٹھا کر اس نے فلیٹ لاک کیا کہ پیچھے ہی رومیو کو کھڑا پایا۔ تم پاکستان جا رہی ہو؟ وہ حیران سا پوچھنے لگا۔ میسی نے خاموشی سے سر ہلایا، البتہ اس کی آنکھوں پر گلاسز تھے جن سے وحشت دیکھنا ناممکن تھا۔ پر میرے ریسٹورنٹ میں ابھی لوگ بیٹھے ہیں، وہ صدمے سے بولا۔ تم زیادہ بکواس کرتے اچھے نہیں لگتے بل۔ ہاں رومیو، اس نے مسکراتے ہوئے کچھ سرد نظروں سے گھورا کہ وہ لب بھینچ کر وہاں سے نکلی۔ ویسے اماں نے بھی یہی کہا تھا، وہ پیچھے آتا ہوا بولا۔ تمہارے چلگوزے ختم ہو گئے؟ اپنی گاڑی میں بریف کیس رکھتی وہ اس کی طرف متوجہ ہوئی جو خود بیٹھنے کے لیے ڈور کھول رہا تھا۔ ہاں یار، وہیں گندی نظر لگ گئی اس سیاہ گینڈے کی۔ اس کی توجہ بٹی کہ مسی کا گھومتا ہوا مکہ اس کے منہ پر پڑا، جس پر وہ کراہتا ہوا آہ کر کے پیچھے ہوا اور وہ پھرتی سے گاڑی میں بیٹھتی لاک لگائے وہاں سے نکلی۔ تمہیں میں چھوڑوں گا نہیں جولیٹ، دھوکہ دیا ہے تم نے دو دفعہ مجھے۔ رومال سے اپنی ناک کا خون صاف کرتے وہ بڑبڑایا اور جیب سے چلگوزے نکال کر کھانے لگا۔ اسے لگا تھا وہ اس سے مانگے گی، اسی لیے ہی چھپا دیے تھے، پر اسے کیا معلوم تھا وہ ایسا دھوکہ دے گی۔ اب میں 12 بجے ہی آیا ہوں، برہان غصے سے ریپر اس اکیلے لڑکے کے سامنے کرتا ہوا بولا۔ اس نے دیکھا اور معنی خیزی سے مسکرایا۔ اس نے ریپر لے کر وہاں ایک بڑا ڈبہ رکھا۔ برہان نے چونک کر دیکھا۔ آپ کے لیے ہے، اس نے مسکرا کر کہا۔ برہان نے سر ہلاتے ہوئے ڈبہ کھولا تو مزید چونک اٹھا۔ اس میں بھی ایک ریپر موجود تھا۔ نکالے مت سر ابھی، برہان نکالنے لگا جب وہ لڑکا بولا اور اس کے ابرو اچکا کر دیکھنے پر پیچھے کی جانب اشارہ دیا۔ آپ ٹھیک دن آئے ہیں، آج یہاں میٹنگ ہے ان آفیسرز کی جن کا چہرہ آپ سے چھپا ہوا ہے، اور یہ میڈم کی طرف سے آپ کے لیے تحفہ ہے، اس نے کہا۔ برہان شاک تھا۔ سامنے بلڈنگ کی ایک کھڑکی سے روشنی باہر پھوٹ رہی تھی۔ یہ ریپر اٹھا کر آپ ہماری ٹیم کا حصہ بن سکتے ہیں، ہماری فل سپورٹ ملے گی، اگر نہیں تو اپنا دماغ استعمال کریں اور انہیں پکڑیں۔ برہان نے وہاں سے نظریں ہٹا کر اسے دیکھا۔ اپنی میڈم کو میرا شکریہ کہنا، وہ کہتا موبائل نکالتا وہاں سے ببل لے کر ہٹا۔ اس لڑکے نے کندھے اچکا کر ریپر واپس رکھ لیا۔ اس نے ایک میسج اور لوکیشن اپنے رپورٹر دوست کو سینڈ کرتے اس کا اوکے باس والا میسج وصولتے مسکرایا۔ دوبارہ اس نے کال ملائی اور اے ایس پی کو فورس سمیت یہاں پہنچنے کا حکم دیا۔ یہ سب کر کے اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ بیسٹ کے گینگ کا لڑکا اس کے دیکھنے پر آل دا بیسٹ کہنے لگا۔ برہان مدھم سا مسکرایا اور اپنی ہتھیلی میں پڑے ببل کو دیکھا۔ تمہارے ببل بھی تمہاری طرح انوکھے ہیں، وہ ہنسا تھا جس کا اندازہ اسے خود بھی نہیں ہوا تھا، البتہ نمی اس نے آنکھوں میں فوراً محسوس کر لی۔
یہ تم رات رات کو ڈیوٹی کرنا کب چھوڑو گے؟ دوسرے آفیسرز تو آرام سے پڑے ہوتے ہیں اور تم اتنی بڑی رینک پر ہونے کے باوجود سپاہی کی طرح گلیوں میں گھومتے رہتے ہو۔ اس کے کانوں میں غصے بھری آواز گونجی۔ وہ نمی خود آنسوؤں کی صورت لیتے اس کی ہلکی ہلکی شیو میں چھپ گئی۔ آج ابو فرق دیکھ لیں آپ گھر میں آرام کرنے والوں اور مجھ میں۔ کاش میں آپ کو اب جو ہونے والا ہے دکھا پاتا تو ضرور آپ کو اور امی کو مجھ پر فخر ہوتا۔ وہ سوچتا مسکراتا ہوا اس بلڈنگ کی سمت بڑھا۔ پرانی بلند عمارات، قد آور درخت، یہ شہر کی سنسان جگہ تھی جہاں لوگ کم ہی آباد تھے۔ گیٹ پر کوئی سیکیورٹی نہیں تھی، شاید انہیں یقین تھا کہ ان تک کوئی بھی پہنچ نہیں سکے گا، پر وہ انجان تھے کہ یہاں مسی رہتی ہے۔ سب کی نظروں میں تو دھول جھونک سکتے تھے، پر بیسٹ کی ٹیم کی آنکھوں میں نہیں۔ برہان کو یہ مانتے کوئی آڑ محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ وہ ابھی گیٹ کے پاس پہنچا تھا کہ پیچھے قدموں کی آواز پر مڑا، جہاں دور کئی گاڑیاں رکی تھیں، جبکہ اس کا دوست پوری ٹیم کے ساتھ آ رہا تھا۔ برہان ظفر کو دیکھ کر مسکرایا، تب اس نے فلائنگ کس پاس کی۔ برہان ہنس پڑا اس کے جوش پر، اور دوسری طرف اپنی لیڈی باس کے شوہر کو کس کرتے اس رپورٹر کو دیکھتے مسکان کا آدمی مٹھیاں بھینچ گیا۔ اس نے سوچ لیا تھا یہ سین ضرور مسی باس تک پہنچ جائے گا۔ وہ سب الگ الگ ہوتے ہوئے اس بلڈنگ میں داخل ہوئے۔ چھوٹے چھوٹے رومز پر بنی یہ بلڈنگ 7 منزلہ عمارت تھی۔ سر، آگے پہرا ہے، اے ایس پی نے رپورٹر کو سمجھاتے ہوئے برہان کو مخاطب کیا۔ وہ آگے بڑھا اور اس جگہ کو دیکھا تو سچ میں آگے ہتھیار لیس آدمی کھڑے تھے۔ ایسا کرو، تم لوگ یہیں رکو، جب میں میسج کروں تب آنا۔ برہان ظفر لوگوں سے کہتا بلڈنگ کو دیکھنے لگا جہاں آگے کیمرے بھی لگے تھے۔ انہیں حکم دیتے برہان نے اس عمارت کو دیکھا۔ یہاں سے بغیر ان کی نظروں میں آئے وہاں پہنچنا تھا، اور اگر یہاں جاتا تو وہ ضرور الرٹ ہو جاتے۔ باہر آؤ، وہ کہتا وہاں سے نکلا اور باہر آ کر اے ایس پی کو اشارے دیے اوپر چڑھنے کے۔ وہ مسکرا دیے۔ ظفر، تم یہیں رکو، اے ایس پی صغیر، جب تم جا کر سوئچ بورڈ آف کر دینا، اور جب اندھیرا ہو جائے گا تو سب کو سیکنڈز میں اوپر جا کر خاتمہ کرنا ہے۔ انڈرسٹینڈ آفیسرز؟ یس سر، وہ آہستہ سے بولے، اور برہان کی اجازت ملنے پر صغیر اوپر چڑھ گیا، اور پھر کچھ ہی دیر میں پوری بلڈنگ میں اندھیرا چھا گیا۔ وہ جلدی سے اندر بڑھے تو کچھ پائپ کے وسیلے اوپر چڑھے۔ برہان اندر سیڑھیوں کی طرف بڑھا اور اندھیرے میں وہ بغیر ہتھیار کے اپنے ہاتھوں کا ہنر دکھاتا مضبوط ہاتھ سے منہ بند کیے انہیں گراتے گئے۔ مزید اوپر سیڑھیاں چڑھتے اس نے پیچھے ظفر کو میسج کیا، جسے پڑھ کر وہ اپنی ٹیم کے ساتھ اندر بڑھے۔ سر، یہاں تو بہت کچھ موجود ہے، اے ایس آئی نے برہان کو مخاطب کیا۔ وہ اس کی طرف متوجہ ہوا تو نظریں وہاں رکھی پیٹیوں پر پڑی۔ گلوز ہیں؟ اس نے ایک آفیسر سے پوچھا۔ اس نے فوراً اپنے گلوز اتار دیے، جنہیں پہنتے برہان نے وہ پیٹیاں کھولیں۔ یہ ہتھیار ہیں سر، وہ ششتر بولے، اور وہاں روم میں رکھی دوسری پیٹیوں کو دیکھا۔ شروع ہو جاؤ ظفر، وہ معنی خیزی سے مسکراتا ہوا بولا، اور میسج اے ایس پی کو کیا، جس نے پڑھتے ہی سوئچ آن کیا۔ بلب کی روشنی ہر طرف بکھر گئی اور وہ سب اپنا فرض نبھانے لگے۔ رپورٹر اینکر سارے روم کی حالت دنیا کے سامنے رکھنے لگے، جبکہ کیمرہ تھامے ایک لڑکا اور مائک پکڑے ظفر برہان کے پیچھے تھے۔ جی تو ناظرین، یہاں موجود ہیں ہمارے ملک کے بڑے بڑے باعزت با احترام شخصیات۔ روم میں اچانک داخل ہوتے، کیمرے کا رخ سامنے کرتے، ظفر وہاں موجود آفیسرز کو دیکھتا ہوا بولا، ایس ایس پی برہان الوی، تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہاں آنے کی؟ ظفر کو نیوز چھوڑتے دیکھ کر غصے سے دھاڑے اور منہ کے آگے ہاتھ رکھ دیے۔ ایک ایماندار آفیسر کی ہمت کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے سر، آپ اپنا بٹوارے کا شغل جاری رکھیں۔ وہ سامنے موجود ٹیبل پر رکھے بیگ کی طرف اشارہ دیتا بولا، جو پیسوں سے بھرا ہوا تھا۔ ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں۔ وہ وہاں سے بھاگنے کے لیے باہر نکلتے ہوئے بولے، پر ہاں کرتا برہان بیچ میں ہی آ گیا۔ چھوڑیے گا بعد میں، پہلے اس وقت خود کو چھڑوائیے سر۔ آفیسرز، اریسٹ ہم، اس نے کرخت لہجے میں آرڈر دیا، جس پر فوری عمل کیا گیا۔ جبکہ ٹی وی چینل پر نیوز سنتے
बिल्डिंग के बाहर कई न्यूज़ रिपोर्टर्स, एंकर्स गाड़ियां भर कर पहुंच चुके थे। बिल्डिंग में हलचल मच गई, चीखें, धाड़ें, सीनियर ऑफिसर्स की धमकियां उरूज पर थीं, जिन्हें जफर अपने न्यूज़ चैनल की जीनत बना रहा था। और बुरहान एंकर्स रिपोर्टर्स में घिरा हुआ बता रहा था कि सब ऑफिसर्स एक जैसे नहीं होते। कोई अपना ईमान बेच कर खाता है तो कोई हलाल अपने हक का। आप सब देख रहे हैं यहां आज जो अपने ही मुल्क के छुपे जड़ें काटते हुए दुश्मन सामने आए हैं, वहीं उन्हें सामने लाने वाले भी हम ही हैं। तो मेहरबानी होगी सबको एक ही तराजू में मत तोलें। आपके अल्फाज बहुत कीमती हैं, उनसे किसी की दिल आजारी मत करें, बल्कि सच और हक का फैसला करें। इंसाफ मांगे खुद के लिए, अपने प्यारों के लिए। आज आपकी खामोशी कल मुल्क की खामोशी बनेगी और ऐसे ही केसेस सामने आते रहेंगे, फिर बदनाम वही सिंध पुलिस है। हम आप जैसे ऑफिसर्स को सल्यूट करते हैं सर। बाकी मुल्क में आप जैसे ऑफिसर्स भी मौजूद हैं जो अपनी बेटी हॉस्पिटल में छोड़े माँ बाप के मर्डर होने के बावजूद इस वक्त जान पर खेल कर अपनी ड्यूटी को सबसे आगे रख रहे हैं। हम ऐसे जांबाज ऑफिसर्स की इज्जत करते हैं सर। एक एंकर ने कहते साथ ही बुरहान और उसके पीछे खड़े उसके ऑफिसर्स को सल्यूट किया। हम अपने हक पर अपने मुल्क के लिए आवाज उठाएंगे, ऐसे दरिंदों को सजा दिलाएंगे। वहां मौजूद लोग नारे बुलंद करने लगे। लोग हैरत से देख रहे थे, ये तो वही एसपी था जिसके अभी कल ही रात माँ बाप मारे गए थे। उसकी बेटी जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही थी और खुद अपनी ड्यूटी निभा रहा था। हैरत की बात थी, उसकी वर्दी पर अभी भी उसके माँ बाप का खून लगा हुआ था। पर सर, सुनने में आया है कमिश्नर भी इस सब में मुलविस है, जैसा कि अभी एक ऑफिसर के मुंह से सुना, जो नाजरीन भी सुन चुके हैं। आपका उनके बारे में क्या कहना है? कमिश्नर तो आउट ऑफ कंट्री हैं। रिपोर्टर की भीड़ से सवाल उठा। वो आउट ऑफ कंट्री नहीं, रूपोश हैं। उन्होंने ऑर्डर्स देकर मेरे घर से सिक्योरिटी फोर्सेस को हटाया। वो दहशतगर्द से मिले हुए हैं, जिनके सबूत बहुत जल्द आपको मिलेंगे। और ये सच है, हमने अभी सुना कि ब्लैक मनी में उनका हिस्सा भी निकाला गया है। मैं पूछता हूँ क्यों? आखिर कब तक मासूमों के खून चूस कर हराम खाते रहेंगे? कब तक गुनाह बढ़ाकर उन पर रुपए वसूलते रहेंगे? बंद करें ये सब, इंसाफ दें अपनी आवाम को। हम उनके मुहाफिज हैं, ये हमारी औलाद जैसी हैं। जैसे एक बाप अपने बच्चों का मुहाफिज होता है, उन्हें सर्द गर्म हवाओं से बचाता है, वैसे ही हम अपनी आवाम के रखवाले मुहाफिज हैं। फिर क्यों हमने उन पर ही जुल्म ढाना शुरू कर दिया है? क्या ये हम अपने बच्चों के साथ कर सकते हैं? क्या अपने बच्चों पर हुए जुल्म पे दूसरी पार्टी से तगड़ी रकम वसूल करके, उनकी एफआईआर झूठी करके उस बेगुनाह पर ही केस करवा सकते हैं? सुर्ख आंखें गुस्से से वो कह रहा था। माहौल में सकूत छा गया। इंशाल्लाह कमिश्नर जल्द ही यहाँ आकर हमारे सवालात के जवाबात देंगे, जो आपको अपने हक के लिए उठाने हैं। वो काफी कुछ कहता लोगों के दिल धड़का रहा था। मेरी एक आखिरी बात याद रखें, रोने आंसू बहाने से कुछ नहीं होता। कदम बढ़ाएं अपने, हम आपके साथ हैं। ये हाथ पैर रब ने सिर्फ सजावट के लिए नहीं दिए, अपने हक के लिए लड़े। एएसआई के पास जाएं, वहां से कुछ ना हो तो सब इंस्पेक्टर, डीएसपी, एसपी, एसएसपी, आईजी तक जाना पड़े तो जाएं। खुद को कमजोर मत समझें, क्योंकि खामोशी जुल्म की हमशरीक है। अपनी भारी सहर अंगेज आवाज में कहता कितनों की आंखें चमका गया और कितनों की हिम्मत बंधाई कि हर तरफ नाकामी नहीं होती। इंसाफ आपकी राह में है, घर बैठे मिलता नहीं तो खुद उस राह पर चलकर हासिल करें, पर खामोश न रहें। वो जब वहां से निकला तो सामने मौजूद मुस्कान का आदमी उसे देखकर सलूट करने लगा। बुरहान मुस्कुराया और अपनी गाड़ी में बैठा। उसे जरूरत नहीं थी किसी दूसरे हथियार को उठाने की। उसके पास उसके हथियार मौजूद थे, जिनसे वो बेखौफ लड़ सकता था। वो गाड़ी में बैठा ही था जब उसके मोबाइल पर मिस कॉल आई। कौन हो सकता है? अल्लाह खैर। अपनी बेटी को याद करते उसने धड़कते दिल से मोबाइल निकाला तो कोई अननोन नंबर था, जिसे फौरन ट्रैक किया। लोकेशन मरी के एक बंगले की, जबकि नंबर कमिश्नर का था। हेलो अरमान, फेरी की तबीयत कैसी है? उसने अरमान का नंबर डायल करते हुए उसके पिक करने पर पूछा। सर, अभी कोई उम्मीद नहीं दिलाई, बट इंशाल्लाह हमें यकीन है वो जल्द ठीक हो जाएंगी।
وہ اپنے سر سے کافی امپریس تھا اور آج کی باتوں نے اس کا دل جیت لیا تھا۔ اس کا دل سے دعا دینا کہ اللہ نے چاہا تو وہ ہمیشہ اپنے سر کا گارڈ بن کر رہے گا انشاءاللہ۔ اچھا ارمان، میں صبح تک پہنچ جاؤں گا، میری بیٹی کا خیال رکھنا، کوئی بھی ایمرجنسی ہو تو فوراً مجھ سے رابطہ کرنا۔ وہ کہتا اس کی جی سر اوکے سنتا کال ڈسکنیکٹ کر گیا۔ اسے کمشنر سے اپنے حساب لینے تھے اپنی بربادی کا، جس نے اس کی بیٹی کو موت کے قریب، اس کی کزنز کو ان درندوں کے حوالے، جبکہ ماں باپ کو چھین لیا تھا ہمیشہ کے لیے۔ اسے ایسے ہی تو نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ گاڑی ہاسپٹل کی پارکنگ ایریا میں روکتے وہ اندر بڑھا اور دوسری طرف سے سب کو دھول جھونک کر وہاں سے نکلا۔ وہ نہ اپنی گاڑی لے رہا تھا نہ ہی کوئی لوکیشن شو کرنی تھی۔ تبھی موبائل لاک کر گیا اور لوکل ٹرانسپورٹ کو اہمیت تھی۔ حور اس کے دکھتے حلق سے بھاری زخموں پر خراشیں ڈالتی سرگوشی حلق سے برآمد ہوئی۔ آنسو باہر آنے کو مچل رہے تھے پر آنکھوں کا چپک جانا بھی اذیت ناک تھا۔ اس کا سجا سراپا پور زخم بن چکا تھا، جبکہ وجود سے ٹیسیں اٹھ رہی تھیں۔ مما، وہ زمین پر ہاتھ مارتی کروٹ بدلنے کے لیے کوشش کرنے لگی پر ناکام ہو گئی۔ ٹیسیں اس قدر جان لیوا تھیں کہ اس کے منہ سے سسکاریاں نکل گئیں۔ اسے اپنی بہن کی فکر ستانے لگی، پتہ نہیں کیا کرے گا اس کی معصوم بہن کے ساتھ وہ۔ یا اللہ مجھے ہمت دے میرے مالک۔ وہ اپنے حلق سے کچھ کہہ نہیں پا رہی تھی، زمین پر سیدھی پڑی، سسک کر بے آواز بے آنسو رونے لگی۔ وہ اسے پکارنے لگی اور ذرا سی کوشش کی لگا جیسے حلق میں کسی نے کھنجر کھونپ دیا ہو۔ کیا ان حیوانوں نے اس کے گلے میں اسی لیے گرم مادہ انڈیلا تھا کہ وہ زخمی ہو کر کچھ بول نہ سکے؟ حور، ایک بار پھر اس نے کوشش کی اور وہ ناکام نہیں ہوئی۔ مدھم بھاری گڑ کے ساتھ اس کی سرگوشی نکلی اور وہ درد سے تڑپ کے چیخنے کے لیے مچلنے لگی۔ پاپا ہمیں بچا لیں، مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے، مجھ سے نہیں برداشت ہو رہا یہ اندھیرا، یہ اذیتیں، یہ وحشتیں، کوئی تو ہماری مدد کرے، کوئی تو ہمیں یہاں سے نکالے۔ یا اللہ آپ کے پاس اتنی سی غلطی کی یہ سزا ملتی ہے یا یہ دنیا ہی درندگی کا گھر بن چکی ہے؟ وہ دل ہی دل میں روتی اپنے حلق سے تھوک تک نہیں نگل پا رہی تھی، جبکہ پیاس سے اس کا پورا وجود ناکارہ ہو گیا تھا۔ وہ تڑپ رہی تھی پانی کے لیے پر وہ کہہ نہیں سکتی تھی، نہ ہی پی سکتی تھی۔ یہ کتنا اچھا ہے نا؟ وہ سلیو لیس سفید برائڈل گاؤن میں بالوں کا جوڑا بنائے صوفے پر بیٹھی تھی۔ ہاں، اور تم نے پہنا ہے تو اور بھی خوبصورت ہو گیا ہے، زمان پاس بیٹھا ہوا بولا۔ نکاح ہو جائے گا نا تو میں نور العین کو دکھاؤں گی۔ وہ مسکرائی اور گاؤن کی جالی پر ہاتھ پھیرتی محسوس کر کے مسکرائی۔ سامنے بیٹھا وہ لو دیتی نظروں سے اس کے وجود کے خد و خال میں کھویا ہوا تھا۔ فلائٹ کا وقت ہو رہا ہے، یہ مووی ابھی کیوں نہیں لایا؟ غصے سے گراتے زمان نے دروازے کی سمت دیکھا۔ نکاح؟ کس کا نکاح؟ نور سنتی وحشت زدہ سی ہو گئی۔ اس کی بہن کا تو پہلے ہی نکاح ہو چکا ہے، پھر کیا یہ حیوان اس سے نکاح کر رہا ہے؟ اور حور کیوں خوش ہوتی ہے، کیوں خاموش ہے؟ کیا وہ اس نکاح سے خوش ہو رہی ہے یا کچھ اور بات ہے؟ پر وہ نہیں جانتی تھی اس پر رب سائیں کی رحمت برسی ہے، جو وہ جدائی کی اذیت سے آزاد ہوتی اپنی مستی میں مگن تھی۔ اگر یہ ہوش و حواس میں ہوتی تو ضرور اس کا دل پھٹ سکتا تھا اپنے عالم کی دوری پر، ضرور اس کی سانسیں بند ہو جاتی ان حیوانوں کے قبضے میں خود کو پا کر۔ یہ مت کرو میری بہن کے ساتھ حیوان، وہ اپنے حلق کی پرواہ کیے بغیر پوری قوت سے چلا کر بولی اور اٹھ کر بیٹھتی تڑپ اٹھی۔ مما، اس نے سسکتے اپنے گلے کو تھاما اور آنکھیں زور دے کر اپنی بہن کو بچانے کے لیے ہر درد کی پرواہ کیے بغیر کھینچی اپنی آنکھیں کھولنے لگی تھی۔ نور؟ حور نے چونک کر اس چیخ کی سمت دیکھا، پر وہ اندھیرے کی شہزادی کیا دیکھتی کہ اجالوں میں کیا قیامتیں ڈھائی جا رہی ہیں۔ نور درد سے نڈھال ہوتی، مزید کچھ بھی کہنے کی ہمت نہ پاتی، زمین پر سر ٹکائے ہچکیاں کھاتی ہوئی سر پیٹنے لگی۔ اللہ میری بہن کو بچا لیں، یا اللہ اس کے بدلے مجھے مار دیں، ان کے حوالے کر دیں، بس میری بہن کو بچا لیں۔ وہ روتی ہوئی دل میں اللہ سے مخاطب ہوئی، سر زمین پر پیٹ رہی تھی۔
और दूसरी तरफ जमान जो पहले से ही बिफरा बैठा था नूर की हरकत पर कहर भरी नजरों से घूरा। वो चलता हुआ उसके पास आया और जब जोर से नूर ने सर जमीन पर मारना चाहा तो वो सीधा जमान के सियाह बूट पर लगा। वो चौंकी और हाथों से उसके पांव को टटोला। अल्लाह के वास्ते मेरी बहन को छोड़ दो, उसके बदले मेरे साथ जो आई कर लो, मेरी बहन को बस माफ कर दो, उसको छोड़ दो, उसने क्या बिगाड़ा है तुम लोगों का। वो पूरी कुव्वत जमा किए बोल रही थी जबकि मुंह गर्म पानी से पड़े छाले फट गए और उनका दर्द बर्दाश्त करते दिमाग सिनसना उठा। कसूर नहीं, उसकी खुशकिस्मती है कि वो मेरी ब्लाइंड ब्यूटी है। तुम फिक्र मत करो बेबी, उससे मैं दुनिया की हर खुशी दूंगा। उसने दिमागी तवाजन खोकर मुझे जितनी खुशी दी है इससे बढ़कर दूंगा उसे खुशियां। और रही तुम्हारी बात, वो कहाँ लगा उठा, जबकि दिमागी तवाजन का सुनते नूर बेजान हो गई। अंदर जैसे वो मरने लगी। तुम्हें तो उसके पास भेज रहा हूं जिसके पास हैवान भी तौबा करता है। बहुत जल्द तुम्हें अंदाजा हो जाएगा कि तुम्हारी जिंदगी क्या है। वो कहकर उसके सर को ठोकर रसीद करता उसे गिड़गिड़ाते सिसकते छोड़कर वहां से हटा। बख्श तो जालिम, मेरी बहन मासूम है, अल्लाह का कहर पड़ेगा तुम पर। मेरे मालिक का कहर तुमने देखा नहीं, सही तुम्हें जलाएगा। उसकी आग में तुम जलोगे, उसकी आग तुम लोगों को जलाएगी, जलकर मरोगे तुम हैवानों। वो पीछे गिरी चीख चीख कर कह रही थी जिसे सुनकर हुरुल ऐन खुद में सिमट गई। ये मेरी बहन रो क्यों रही है? इसे क्या हुआ है? वो हूर सी बनी बैठी अपनी बहन की लहूलुहान हालत से अनजान, पर उसके लहजे उसकी तकलीफ पर वो तड़प उठी थी। कुछ नहीं हुआ, वो ठीक है, तुम अपना मुंह ठीक करो। ऐसे किसी के लिए परेशान नहीं होते, समझाया है ना मैंने। उसके जबड़े को पकड़कर चेहरा ऊंचा करते वो गुर्रा कर बोला। डुबडुबाती आंखों से हूर ने फौरन सर हिलाया। हाँ, उसे कुछ देर पहले अपने निकाह और कुछ बातें समझाई थी कि वो सिर्फ उसकी है, उसकी ही रहेगी, शहजादा नहीं होता। और ऐसे अपने होने वाले शौहर के सामने किसी के लिए परेशान नहीं होते। वो क्या समझती? खामोशी से सर हिला गई। सर, मौलवी को लेकर उसका आदमी अंदर दाखिल हुआ। कहाँ मर गए थे, तुम्हें मालूम नहीं? निकलना है यहाँ से। टटाक के साथ उसके मुंह पर थप्पड़ मारते वो धाड़ा। सॉरी सर, कुछ देर हो गई, उसने माजरत की जब जमान ने मौलवी को अंदर दाखिल होने के लिए कहा और मौलवी परेशान सा सोफे पर बैठी सफेद लिबास में हूर को देखते दूर एक कोने में तड़पती रोती पड़ी सुर्ख लहंगे में लड़की को देखने लगा। आ जाओ जल्दी, वहां क्या घूर रहे हो बुड्ढे? जमान उसे वहीं खड़े देखकर गिर जा, जबकि उसके पीछे खड़े उसके आदमी ने उसे आगे को धक्का दिया। ये निकाह नहीं हो सकता, उसने डरते डरते कहा। तभी फिजा में सरसराती हुई साइलेंसर लगे पिस्टल की गोली उस मौलवी की टांग पर लगी। अब और बकवास करनी है या सीधा निकाह पढ़ोगे? उसे घसीट कर सोफे पर फेंकते हुए बोला और खुद आकर हुरुल ऐन के पास बैठा जो बेचैन सी होती फड़फड़ा कर दूर हो बैठी। ऐसा लग रहा था कुछ खौफनाक होने वाला था। कुछ भारी आवाजें उसके कानों में होने लगी, जैसे कोई दियो उसे कैद करने के लिए उसकी तरफ बढ़ रहा हो, जैसे सर्द हवाओं का झोंका उसकी सिमत उठ रहा हो। वो नासमझ बच्ची की तरह उलझती रोने लगी। कोई आ रहा है, खौफजदा सरगोशी उसके हलक से निकली। क्या आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी अपने सर पर रखी गार्ड की गन से हरासा हुए निकाह पढ़वाने लगा। कबू ठा, उसका अभी जुमला हलक से मुकम्मल होकर निकला ही नहीं था कि ठा के साथ एक सरसराती गोली फिजा में घूमती मौलवी के सर में घुस गई और वो एक उबकाई दिए बाकी के अल्फाज मुंह में रखे वहीं ढेर हो गया। आ, हुरुल ऐन के मुंह से दिल खराश चीखें निकली। वो उठकर खड़ी हुई, पर जमान की साकित नजरें सामने दरवाजे पर टिकी थीं, जिससे नमूदार होते वजूद को देखते उसकी सांसें बंद होने लगी। किंग, आप यहाँ? सफेद पड़ते चेहरे के साथ जमान ने कहा और उसकी आवाज पर होश में आते किंग ने नजरें उस पर टिकाईं। ये मेरी ब्यूटी है। हाँ, जमान, जिसे तुम्हें ढूंढने के लिए भेजा था। उसके कदम अंदर रखने से सारे स्याह फार्म गार्ड्स जदीद हथियार लेस अंदर फैल गए, जबकि बाकी के बाहर खड़े थे पहरे के लिए। तुम्हें क्या लगा जमान, मैंने तुम्हें ऐसे ही छोड़ दिया था ब्यूटी की तलाश में? और ब्लैक किंग अंधा होकर बैठ जाएगा, वो भी ब्यूटी के मामले में?
اس کی مکروہ بھاری آواز حور العین نور العین دونوں کے کانوں پر ٹھوکریں بن کر برسنے لگی۔ نگلو شہریار، سعید افغانستان کی طرف جا رہا ہے، مجھے ابھی پتہ لگا ہے، جلدی۔ عالف نے کال لگاتے ہوئے شہریار سے کہا۔ ہاں میں اس کے پیچھے جا رہا ہوں، مجھے بھی ابھی معلوم ہوا ہے، کچھ دیر ہوئی۔ شہریار نے گاڑی کی سپیڈ بڑھاتے ہوئے کہا۔ داد سر ہلا کر اپنے آفیسرز کی طرف سے ملی اس پکی نیوز کے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ یہ بھی سنا تھا کہ اس کے ہاتھ میں سرخ خنجر ہے، جبکہ خود لانگ کوٹ میں ملبوس افغانستان وہ جا رہا تھا۔ داد کے لیے بہت مشکل ہو رہا تھا نور العین کا سامنا کرنا۔ وہ لب بھینچے ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ خفیہ جگہ بنی ہیڈ آفس پہنچ کر اس نے ساری صورتحال سے آگاہی دی اور اپنے ہتھیار لے کر وہاں سے نکلے۔ اس کے پیچھے ہی شہریار کی گاڑی آ رہی تھی۔ اس کی گاڑی کو رکتے دیکھ کر اس کے آدمی انتظار میں کھڑے بھاگتے ہوئے اس کے پاس پہنچے اور گاڑی کا ڈور ان لاک کیا۔ سر کہاں ہیں تمہارے؟ کوٹ جھٹک کر وہ گاڑی سے نکلتی آنکھوں پر پہنے گلاسز سے نظریں محفوظ رکھتی بولی۔ باس، سر تو ایک کام سے گئے ہیں، بتا کر نہیں گئے، البتہ آپ کی بیٹی ہاسپٹل کے ایک روم میں ہے، اس نے مؤدب سا جواب دیا۔ گلوز میں مقید ہاتھوں سے بریف کیس اس کی طرف پھینکتی وہ لمبے ڈگ بھرتی ہوئی ہسپتال کی طرف بڑھ رہی تھی۔ پیچھے بریف کیس تھامے اس کا آدمی بھاگتا ہوا آ رہا تھا۔ سعید کہاں ہے؟ ملا؟ وہ رک کر بولی۔ لیڈی باس، وہ کمشنر کے آدمیوں کو مار کر پتہ نہیں کہاں غائب ہو گئے ہیں، مجھے لگتا ہے آپ کی تھوڑی توجہ کی ضرورت ہے، وہ ضرور آپ کو ملیں گے، وہ مؤدب سے بولا۔ مسکان نے نظر انداز کرتے ہوئے کچھ سوچ کر داد کو کال ملائی۔ رنگ جا رہی تھی اور اس نے کال کاٹ دی۔ وہ پارکنگ ایریا میں کھڑی موبائل میں داد کے نمبر کی لوکیشن معلوم کر رہی تھی، جو میپ میں کراچی کی حدود سے نکل چکا تھا، بلکہ اس کا رخ افغانستان کے بارڈر کی طرف تھا۔ وہ سر کو خفیف سے جنبش دیتی سر ہلائے اندر کی سمت بڑھی، جبکہ لوگوں کی شاکڈ ششتر حیران نظریں اس پر تھیں، جو لانگ کوٹ، بلیک بوٹ میں سنہری بالوں پر بلیک کیپ پہنے، آنکھوں پر چشمہ، ہاتھوں میں سیاہ گلوز چڑھائے ہوئے تھی۔ لوگ مبہوت تھے، جبکہ خود وہ ان کی پرواہ کیے بغیر لفٹ میں داخل ہوئی۔ سیڑھیوں سے جاؤ اور یہاں موجود سب ڈاکٹرز کو وہیں اکٹھا کرو، اگر کوئی اف بھی کرے تو ٹھوک دینا کہیں بھی، وہ سرد لہجے میں تحکم بھرے لہجے میں بولی اور لفٹ بند ہو گئی۔ اس کے حکم پر فوراً عمل کرتے وہ سیڑھیوں کی طرف بھاگا۔ 2 دن ہونے والے تھے، اس کی بیٹی کی حالت نہیں سنبھلی تھی۔ سالے حرام کھا رہے تھے سب، اس نے سوچ کر دانت پر دانت پیسے اور موبائل پر ستیلے بچھو کی کالز دیکھ کر موبائل آف کر دیا۔ او مائی گاڈ! برہان بنگلے کے گیٹ کے پاس پڑے بے جان ساکت برف سے جمے وجود کو دیکھتے ششتر اس کے پاس بیٹھا اور گلوز پہنے ہاتھوں سے اس کی نبض چیک کرنے لگا، پر ذبح جانور کی طرح دیکھ کر وہ افسوس کرتا اٹھ کر اندر بڑھ گیا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ اس سے پہلے ہی یہاں سعید آ چکا ہے، اور ہو سکتا ہے مس کال بھی اس نے ہی دی ہو اسے، برہان سوچ کر مسکرایا۔ جس طرح مسکان نے اسے ایک ریپر کے ذریعے وہاں تک پہنچایا تھا اور ریپر اپنا دے کر آفر دی تھی اپنی ٹیم کا حصہ بننے کی، پر برہان ایسا نہیں کر سکتا تھا۔ ان کی ٹیم میں کئی دفعہ ایسے غیر قانونی کام ہوتے تھے جو برہان کرنے سے قاصر تھا، پر اس کے بعد آج اسے ماننا پڑ رہا تھا کہ بیسٹ کی ٹیم نے اس کے اتنا مخالف ہونے کے باوجود ہمیشہ اس کی مدد کی تھی، سب سے بڑھ کر اس کی سرپھری بیوی نے، جو جاتے ہوئے ریپر دے کر گئی تھی کہ کام آئے گا، اور کام آ گیا تھا۔ وہ سب کچھ پہلے ہی سیٹ کر چکی تھی اس کے لیے کہ یہاں اسے ایسے بھیجنا ہے، آفر بھی ریپر کی دینا، مطلب گینگ میں شامل کرنا، ساتھ میں فرض بھی یاد دلانا، اور اس نے خوش دلی سے اپنا فرض چنا تھا۔ روم میں آتے اس نے سامنے دیکھا جہاں کمشنر بندھا ہوا تھا۔ اس کے منہ نکلے باہر دانتوں کو دیکھ کر وہ چونکا نہیں، بلکہ اس بات پر خوش ہوا کہ چلو اس بار تو ٹکڑے سمیٹنے نہیں پڑیں گے بلکہ کرنے پڑیں گے۔ ہاں تو سعید صاحب ہمارے لیے چھوڑ کر گئے ہیں، مطلب احسان ایک اور۔ آخر چاہتا کیا ہے یہ بندہ مجھ سے؟ کیا سب کا ٹھیکہ لے رکھا ہے یا بہت حساس ہے، سب کے درد محسوس کرنے والا اور اپنی طرف سے مٹانے کی جدوجہد کرنے والا؟ وہ بڑبڑا کر مسکرایا، جبکہ قدموں کی آہٹ پر درد سے بے جان ہوتے کمشنر نے فوراً آنکھیں کھولی اور سامنے برہان کو دیکھ کر پھڑپڑایا۔ آفیسر!
اس کی گڑگڑاہٹ گونجی۔ برہان سر ہلاکر مسکرایا۔ یس سر۔ وہ چلتا اس کے پاس آیا اور اس کی شکل آئینے میں دیکھنے لگا جس کے سامنے بھیانک بنا کر سعید اسے بیٹھا کر گیا تھا کہ یہ ہے تم لوگوں کی اصلی شکل جنہیں تم دنیا سے تو چھپا سکتے ہو پر سعید عالم سے نہیں۔ مجھے بچاؤ، کمشنر نے ہل کر کہا۔ ہاں ہاں ضرور سر، پر سسر صاحب تو یہاں اپنا ہتھیار بھی رکھ کر نہیں گئے، اب میں کیسے آپ کی جان بچاؤں؟ وہ پریشان ہوتا مسکرایا۔ اسے خوشی ہو رہی تھی کہ اس کے ماں باپ کا قاتل اس کے سامنے تھا۔ روتے ہوئے کمشنر کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے جبکہ خوف سے اب اپنی موت کو وہ سامنے دیکھ رہا تھا۔ میں کیسے آپ کی تکلیف کم کروں سر؟ وہ پریشانی سے یہاں وہاں دیکھنے لگا کہ سامنے ہی اس کی نظریں گن پر گئیں۔ اس کی پرکشش چمکتی آنکھوں میں مزید چمک آ گئی۔ آئینے کے پاس ہی تو 2 گولیاں وہ رکھ کر گیا تھا۔ اتنے احسان! یا اللہ، یہ بندہ مجھ سے کیا چاہتا ہے، بتا بھی دیں۔ گیا کہاں؟ وہ گولیاں اٹھاتا بولا۔ بہت شوق تھا آپ کو مجھے نوکری سے نکالنے اور دنیا سے بھیجنے کا سر۔ گن سامنے کرتے وہ اسپیشل گلوز پہنے ہوئے تھا جس سے نہ تو اس کے فنگر پرنٹس مل سکتے تھے نہ ہی کمشنر کی موت کی وجہ۔ ظاہر ہے کل کی اخبار میں دہشت گردوں کے ہاتھوں ہوئی موت کمشنر کی لکھا ہوگا اور فضا سے دھند ہٹ کر سویرا پھیلے گا، ایک نئی صبح ہوگی کل۔ اچانک فضا میں ٹھا کی آواز گونجی اور خون کا پھوارا آئینے پر پھیل گیا۔ برہان کے دل کی دنیا میں ٹھنڈک اتر آئی۔ وہ اپنے ماں باپ کا وجود سامنے رکھتا کمشنر کے سینے میں گولیاں اتارتا لب بھیجے ہوئے تھا جبکہ کمشنر اسے دیکھ رہا تھا۔ سعید نے اسے کہا تھا کہ اگر تم نے اپنے سپاہیوں سے انصاف کیا ہوگا تو وہ ضرور تمہیں بچائیں گے۔ دفاتن ہی اس نے اپنا بوٹ اس کے منہ پر مارا اور اسے کرسی سمیت پیچھے گراتے ہوئے منہ پر اپنا بوٹ رکھ کر چہرہ مسلنے لگا۔ وہاں سے فارغ ہوتے ہی اس نے گن اسے تھمائی اور باہر آتے ہوئے واپس اپنی راہ کے لیے روانہ ہو گیا۔ کہاں سے سفر شروع ہوا تھا اور کہاں آ کر اختتام ہوا ہے، اب تو اسے بس اس دشمن جاں کے پاس جانا تھا۔ سب آ گئے ہیں میم۔ وہ یہاں اسے لیڈی باس نہیں کہہ سکتا تھا، تبھی میم کہہ کر پکارتا لائے ہوئے ڈاکٹرز کی طرف توجہ دلانے لگا۔ مسکان نے سوئی ہوئی فیری سے مسکراتی نظریں ہٹا کر قہر بھری سنہری آنکھوں سے انہیں دیکھا۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ وہ اپنی بیٹی کی طرف اشارہ دیتی کرخ لہجے میں بولی، پر ڈاکٹرز تو اس کی سنہری لہو آنکھوں میں دیکھ رہے تھے۔ میم، علاج چل رہا ہے، انشاءاللہ جلد ہی بہتر ہو جائے گی۔ ایک ڈاکٹر نے اس کے سراپے سے نظریں ہٹا کر تھوک نگلتے ہوئے کہا۔ کب ٹھیک ہوگی؟ اتنے دن کیا کر رہے تھے؟ چوڑیاں پہن لی تھی کیا؟ تم لوگوں سے ایک بچی کا علاج نہیں ہوتا؟ نونسنس! وہ گرائی اور ایک کو پکڑ کر بیڈ کے قریب کیا۔ دیکھو اسے، ڈر کر بے ہوش ہوئی تھی اور تم لوگوں نے اسے یہ آکسیجن اور یہ انجیکشن، کیا ہے یہ سب؟ وہ چیخی اور کھینچ کر اسے اس سے الگ کیا۔ اس کی بیٹی ہو کر اتنی کمزور کیسے ہو سکتی تھی؟ میم، آپ ہوش میں ہیں؟ آپ ہیں کون؟ کیوں اس کی جان کی دشمن بنی ہوئی ہیں؟ سینئر ڈاکٹر غصے سے بولا۔ مسکان نے گھورتے ہوئے انجیکشن اس کی سمت پھینکا۔ آج اگر میری بیٹی کو کچھ ہوتا تو میں تمہاری اور اس ہاسپٹل کی اینٹ سے اینٹ بچا دیتی۔ اس کی گراہٹ اور دھمکی پر سینئر ڈاکٹرز نے مسکان کو گھورتے ہوئے وہ انجیکشن دیکھا جو ایک جوان کو لگانے کا تھا، جبکہ سامنے بستر پر وہ تقریباً 8-9 سال کی کمزور سی بچی تھی۔ ان کی رنگت زرد پڑ گئی اور برہان کا خوف آنے لگا۔ اس کی محبت تو وہ دیکھ ہی چکے تھے، اگر انہیں ان کی لاپرواہی کا معلوم پڑتا تو وہ کیا کرتا اس کے ساتھ، اور اگر ان کی بیٹی بھی ان کی لاپرواہی سے چلی جاتی تو کیسا حشر کرتا ان کا۔ ایم سوری میم۔ وہ گھبرا کر فیری کی طرف بھاگا اور اس کا چیک اپ کرنے لگا۔ نرسز کو حکم دیتے وہ فیری کا علاج کرنے لگا۔ کون کر رہا تھا اس کا علاج؟ وہ گرج کر بولی۔ ایک ڈاکٹر سامنے آیا۔ سوری میم، غلطی سے لگا دیا، یہ ان کا نہیں تھا، وہ غلطی سے بھول کر ہم نے انہیں لگا دیا، وہ ڈرتے ہوئے بولا، جبکہ مسکان نے آگے بڑھتے چٹاک کے ساتھ اس کے منہ پر نشان چھوڑے۔ تمہیں اندازہ ہے تمہاری اس بھول سے میری بیٹی کا کیا حشر ہوتا؟ وہ گرائی، سب کو جیسے سانپ سونکھ گیا۔ میم،
आप फिक्र मत करें, हम उसे देखते हैं। ऐसे लापरवाह डॉक्टर्स की वजह से कितनों की जान जा चुकी हैं। जब इनसे जिम्मेदारी संभाली नहीं जाती तो फिर क्यों उठाते हैं? अरमान ने कहते उस डॉक्टर को गिरफ्तार किया कि वो गिड़गिड़ा कर माफी मांगने लगा, पर वो तो जैसे कानों से बहरी हो गई थी, क्योंकि उसकी वजह से उनकी बेटी एक खौफ से निकलकर जिंदगी और मौत के बीच चली आई थी। अगर आज उसने सारी दवाइयां चेक ना की होती, डस्टबिन से निकाल कर भी, तो उसे कभी पता ना लगता कि उसकी बेटी क्यों इस हालत को पहुंची है। कैसे कैसे सादा लोगों को धोखा देते थे ये लोग। उसे बुरहान पर भी अफसोस होने लगा। वो चलती अपनी बेटी के पास आई और पास बैठते उसके सर पर हाथ फेरा। मुझसे चेक करवाओ डैम फूल। उसे इंजेक्शन लगा रहे थे कि वो गुर्राई। डॉक्टर ने उसे देखते लब भींच कर एक नजर कोट से झांकती बेल्ट में लगी उसकी गन को देखा और फिर खामोशी से इंजेक्शन उसके हवाले किया। 7 दवाइयां भी सामने रखी जिनके हवाले से वो सवाल करती रही, जबकि वो जवाब देते रहे। सबके दिमाग में ये सवाल था कि ये थी कौन? क्या एसपी साहब की बीवी थी? एक गुंडी? कहाँ गया है तुम्हारा सर? उसने अरमान से अचानक पूछा। वो बौखला गया। मैम, वो सर एक आते होंगे, एक ऑपरेशन पर गए हैं। वो मुअद्दब सा बोला। कुछ भी था, सर की वो वाइफ थी और उनके लिए काबिले एहतराम थी। वो फेरी के जागने तक थी, फिर उसे एसपी के हवाले करके उसे भी सईद के पास जाना था। मैम, आप सब बाहर जाएं, हमें बेबी को ट्रीटमेंट देना है। डॉक्टर्स डिस्टर्ब होते हुए बोले। मुस्कान ने उसकी जुर्रत पर हैरत से देखा और अब्रू उचकाया। सीरियसली? इडियट, बकवास बंद करके काम करो, वरना ऐसा ट्रीटमेंट तुम्हारा करूंगी, बगैर ऑक्सीजन ऊपर पहुंचाऊंगी। झटके से गन निकालते वो डॉक्टर के सामने करती बोली कि वो बौखला गया। अरमान ने लब भींच कर अपनी मुस्कुराहट दबाई। अब वो क्या कर सकता था? उसके सर की बीवी थी, ऊपर से उन डॉक्टर्स की इतनी बड़ी गलती। उसका तो दिल कर रहा था उनकी तरह अगर इस वर्दी ने हाथ ना बांधे होते तो ऐसे इंसानों की जान ले लेता जो दूसरों की जान मामूली समझकर खेलते हैं। अभी तो उस डॉक्टर की उसका सर आकर खबर लेगा जब उन्हें मालूम पड़ेगा कि उनकी बेटी की तबीयत इन डॉक्टर्स की लापरवाही की वजह से बिगड़ गई थी। तुम भूल गए कि किंग कितना तड़पा है अपनी ब्यूटी के लिए। तुम समान, तुम कैसे भूल गए? और तुम मेरे कुत्ते होकर मुझे ही काटने लगे हो। तुम भूल गए ये मेरी रखेल होने वाली है। तुम्हें इसीलिए पाकिस्तान इतनी मेहनत से भेजा कि तुम मेरी ब्यूटी पर बुरी नजर रखो। अपने फूले लंबे देवनुमा वजूद स्याह रंगत से वो मजीद दहशतनाक लग रहा था। भारी कदम उठाता हुआ वो बिल्कुल कांपती निचला लब फैलाए रोती हुई हुरुल ऐन के सामने खड़ा हुआ। जमान की आंखें फैल गईं उसे अपनी ब्यूटी के इतने पास देखकर, जबकि किंग चमक कर अपनी हैवानी मकरूसिया आंखों में लिए गहरे गले स्लीवलेस सफेद जालीदार गाउन में मलबूस, हाथों पर सफेद ही कोहनियों तक ग्लव्स, स्याह बालों का बड़ा खूबसूरत जूड़ा बनाए जिनमें सफेद छोटी छोटी मस्नूई फूल सजा दिए गए थे। लबों पर लगी डीप सुर्ख लिपस्टिक उसके हुस्न में आग सी बर्पा कर गई थी। वो मासूम बच्ची की तरह खुद पर साया महसूस करती, पीछे खिसकती, यहाँ वहां देखती रो रही थी। मम्मा, मम्मा कहती हैं शहजादा है। वो जमान को मुखातिब करती सू सू करती हुई बोली। नूर, मुझे डर लग रहा है। वो सिसकती हुई हाथ की पुश्त से आंसू साफ किए अपनी बहन से कहने लगी। नूर जो जरा सी आंखें खोले उस देवनुमा स्याह इंसान को देख रही थी, उसे अपनी बहन के सामने खामोश खड़े देखकर वो खौफजदा होती, गिरती पड़ती उठी। पीछे हटो हैवानों, कुत्तों, मेरी बहन से दूर हटो। वो अपने दर्द की परवाह किए बगैर जख्मी हलक से गुर्राती हुई बोली। भागते हुए हूर के वजूद के गिर्द अपनी शादी का सुर्ख खून आलूद दुपट्टा उठाए लपेट दिया। हटाओ अपनी कुत्ते जैसी गलीज नजरें मेरी बहन से। सूजे मुंह, जले सुर्ख होंठ, जगह जगह पड़े नीले सुर्ख निशान। दर्द अजियत से उसका मासूम नाजुक वजूद कांप कर हिल रहा था, जबकि उसकी अधखुली लहू रंग आंखें उस बदसूरत इंसान पर ठहरी थीं जो शक्ल से जितना खौफनाक बदसूरत था, उसकी आंखें उतनी ही गलीज थीं। उसका दिल किया नोच ले। ब्लैक किंग ने हैरत से उसकी तरफ देखा और
پھر اپنی بیوٹی کی طرف جو روتی ہوئی سر اسپات میں ہلاتی سو سو خوف سے کر رہی تھی، اور اب اس کے سحر انگیز نازک دلکش وجود کے گرد سرخ دوپٹہ دیکھ کر وہ بپھر گیا۔ تمہاری یہ مجال؟ اس نے گراتے ہوئے اپنے گارڈ کے ہتھیار کا نشانہ نور العین پر دیکھتے ہاتھ سے اسے روک دیا۔ تم اس بار میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے کنگ، پہلے میں نے ڈھونڈا تھا اسے، یہ میری محبت، میری پسند تھی، پر تم لوگوں نے حق جما لیا اس پر اب نہیں، تم اسے چھو نہیں سکتے، یہ میری ہے، میری رہے گی، آپ کے لیے میں نے اسے اٹھوایا ہے۔ زمان حور العین کی طرف اٹھتا کنگ کا ہاتھ دیکھ کر چیختا ہوا بیچ میں آ گیا ان کے۔ نور حور کو لے کر پیچھے ہٹی اس حیوان سے بھی جس نے سب کو ختم کر دیا تھا۔ زمان، بیسٹ میں مت آؤ، یہ میرے بیسٹ کی کمزوری ہے اور میں اپنے بیسٹ کو اس کے وسیلے سے ہی پا سکتا ہوں، اسی لیے بہتر ہے تم بیچ میں مت آؤ ورنہ میری موت بہت بری ہے کہ نہ یہ تمہاری ہوگی، نہ میری، اور نہ ہی بیسٹ کی۔ بازو سے پکڑ کر زمان کو ایک طرف پھینکتا وہ نور کو غور سے دیکھنے لگا۔ تم خوبصورت ہو بہت، پر تم بلائنڈ بیوٹی نہیں ہو بیبی، تم وہ نہیں ہو جو پہلی نظر دیکھنے پر کمزور مدہوش کرتے، وہ یہ ہے جو جادو کرتی ہے سب پر، یہی ہے اندھیرے کی شہزادی، اجالوں کے کنگ پر راج کرنے والی۔ وہ بے دردی سے نور کے بال مٹھی میں جکڑے سرد آواز میں بول رہا تھا جس کی آنکھیں درد سے آنسوؤں کی رفتار بڑھا گئی تھیں، نظر بالکل دھندلی سی پڑ گئی تھی۔ دور رہو اس سے۔ وہ دھاڑتا نور کو بے جان مٹی کے ڈھیر کی طرح نیچے پھینک گیا تھا کہ اس کا سر سیدھا زمین پر جا لگا۔ آہ! حلق سے ایک دل خراش چیخ گھر کی فضا میں گونجی، جبکہ زمان ساکت بت بنا روتی چلاتی ہاتھ پیر مارتی کبھی حور کو دیکھتا تو کبھی پیٹھ کے بل نیچے پڑی نور کو۔ تمہیں اس غداری کی سزا میں نہیں، میرا بیسٹ آ کر دے گا قہر زمان۔ کنگ اچانک اس کی طرف پلٹا اور اس کے کالر کو جھٹکے سے پکڑ کر اس کا منہ سیدھا دیوار کی طرف پھینکا کہ بروقت اس نے خود کو سنبھالا، پر ابھی وہ سنبھلا ہی کہاں تھا کہ پیچھے سے اچانک سر پر ہاتھ مارتے اس کا منہ دیوار سے لگا دیا۔ آہ! بھیانک دھاڑ نما چیخ زمان کے منہ سے نکلی اور وہ مسلسل چیختا اپنے منہ ناک ہاتھوں میں چھپائے رونے لگا، جبکہ سر سے خون بہاتی نور العین زمین پر پڑی تھی۔ تم سب یہیں رکو اور جیسا میں نے کہا ہے ویسا کرو۔ اس کے حکم پر اس کے آدمی نے فوراً بیگ کندھے سے اتارے، اس میں سے ایک چھوٹا لیپ ٹاپ نکال کر دیوار میں کلپ فٹ کرتا وہاں رکھتے اسے آن کر دیا اور ڈیوائس ایکٹیو کی۔ چلو بلائنڈ بیوٹی، اس نے کہتے ہی خوف سے لہرا کر گرتی حور العین کو اپنی باہوں میں اٹھا لیا اور مسکراتا ہوا خود اکیلا وہاں سے نکلا۔ یہ تمہارے لائق ہے زمان، اس سے خوش رہو، کنگ کی بیوٹی کے بارے میں سوچنے کی ہمت بھی مت کرنا۔ دروازے پر رک کر وہ گراتے ہوئے بولا اور نیچے پڑی نور کی طرف اشارہ کیا۔ زمان بپھر کر آج پھر اسے خود سے دور ہوتے دیکھتا رہا، پر کچھ کر نہ سکا۔ مائی فٹ، اس میں بچا کیا ہے؟ وہ نور کے سر سے نکلتے خون کو دیکھتا گرایا، جس پر سارے گارڈز نے گھورتے ہوئے ہتھیار کا منہ اس کی طرف کر لیا۔ اوکے اوکے ریلیکس۔ وہ سٹپٹا کر سر ہلاتا جا کر صوفے پر سر تھامے بیٹھ گیا۔ اس نے سب کے ساتھ اتنا بڑا گیم کھیلا اور اس کے ساتھ کنگ نے کھیل کھیلا، مطلب وہ سمجھ گیا تھا وہ کیسے بھی کر کے بیوٹی تک پہنچ سکتا تھا، تبھی اس پر نظر رکھوائی اور بیوٹی کے ملتے ہی فوراً پہنچ گیا۔ جبکہ دوسری طرف اپنے طیارے میں بیٹھتے بے ہوش سفید جالی دار فراک میں ملبوس اس حور کی کمر کے گرد بیلٹ باندھتے ہوئے وہ مسرور ہونے لگا۔ اس کے سیاہ بڑے بھاری ہاتھ جب اس کی کمر کے گرد گھومے تو وہ غلیظ مکروہ نظروں سے اس کے سفید گلابی رنگت والے چہرے کو دیکھتا بیسٹ کی قسمت پر رشک کرنے لگا۔ اب تمہیں آنا پڑے گا میرے پاس بیسٹ، اگر اپنی شہزادی چاہیے تو اپنی زندگی میرے حوالے کرنی پڑے گی۔ طیارے کی فضاؤں میں بلند ہوتے وہ اس گھر کو دیکھنے لگا جس میں بلائنڈ بیوٹی موجود تھی کچھ دیر پہلے، اور اب اس کے پاس بیٹھی تھی پر ہوش و حواس سے بیگانی۔ اس گھر کے گرد وہ اپنے سارے قطر اور اسرائیل کے گارڈ چھوڑے جا رہا تھا۔ آؤ ملتے ہیں بیسٹ، اسرائیل میں
ہا ہا ہا، وہ کہا لگا کر بولا اور فضاؤں میں اوجھل ہو گیا۔ جہاں میری سلطنت تمہاری سانسیں چھینے گی اور اب سے میرا دوسرا بیسٹ جنم لے گا۔ وہ حور العین کے پیٹ کو دیکھتا پر اسرار سا مسکرایا۔ سو میرے عزیز لسنرز، that was the end of episode 33 of the novel دشت وحشت by Mehwish Ali. Hope that you like it. Don't forget to like, share, comment and subscribe to my channel. That's how you can encourage me. اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔